السلام عليك يا رسول الله. راج کس شہر میں کرتے نہیں تیرے خود یا غوث پاک میرے غوث پیا. راج کس شہر میں کرتے نہیں تیرے خدا. باج کس نہر سے لیتا نہیں دریا تیرا. راجا راجا تیری ذات کا جا یا وڑا پیر اے میرے غوث پاک. راج کس شہر میں کرتے نہیں تیرے خود. باج کس نہر سے لیتا نہیں دریا تیرا. مزرائے چشت و بخارا گرا فوج میں کون سی کشت پر برسا نہیں جھالا تیرا. کاجا کاجا تیری ذات کاجا ہوئے تو دل تیری رات کاجا ہوئے تو دل تو رسول پاک کی آیا ہے. تیری شان کا جا کاج گا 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 تیری شان کا جا کاج گا. تجھے بے قصوں کا خیال ہے تجھے بے قصوں میرا بگڑا وقت سوار دے میرا بگڑا وقت سوار دے میرے کاجا مجھ کو نواز دے میرے کاجا مجھ کو نواز دے. تیری ایک نگاہ کا کی بات ہے تیری ایک نگاہ کا کی بات ہے تیری ایک نگاہ کا کی بات ہے چشت گدا میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی ناز ہے. میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی ناز خواجہ یہ بڑے سخی کا گیا سنا. کیا بات کیا بات. یہاں سب کی بھر دی ہے جھولیاں یہاں سب کی بھر دی ہے جھولیاں.
ہوئے درے غریب نواز، ہوئے درے غریب نواز، میرا قائدہ ہند کا راجا، میرا میرا خواجہ عطا رسول ہے، عطا رسول فی الہند، حضور نے ڈٹ لگائی، میرے آقا ہیں خود عطا رسول ہیں، میرا خواجہ عطا رسول ہے، وہ بغار چشت کا پھول ہے، وہ بغار گلشن فاطمہ، وہ بغار گلشن فاطمہ، چمن علی کا نہال ہے، چمن علی کا نہال ہے، تیری ذات آجا دین تو رسول پاک کی آل ہے، تو رسول پاک کی آل ہے، اب آخری میں ایک بات سن لیجیے کہ ہم جتنے یہاں موجود ہیں صاحب عرس صاحب مزار کے عرس میں ہم جتنے بھی موجود ہیں، آپ یقین جانیے صاحب مزار جو موجود ہیں اس وقت ان کی پوری زندگی اسلام کی تبلیغ میں گزری، بس یہی زندگی بھر بات کرتے رہے کہ اللہ کی عبادت کرو، اس کے محبوب سے محبت کرو، تو آج ان کا عرس منایا جا رہا ہے، تو عرس منانے کا مقصد صرف یہی نہیں ہوتا کہ ہم لوگ جمع ہو جائیں اور پروگرام کریں اور چلے جائیں، نہ بلکہ یہاں آ کر تجدید کی جائے، اس عہد و پیمان کی تجدید ہو جو ان کے ہاتھوں میں ہاتھ رکھ کر تم نے کیا تھا بیعت ہوتے وقت، کچھ یاد ہے کہ کیا کہا تھا؟ نماز روزے کی پابندی کروں گا، گناہوں سے بچوں گا، کچھ یاد ہے؟ تو اس کی تجدید کی جائے، اور آج تجدیدی انداز میں ہم پھر تجدید کرتے ہیں انشاءاللہ کہ آج کے بعد کبھی بھی کوئی جان بوجھ کے کوئی نماز قضا نہیں کریں گے، انشاءاللہ نمازوں کی پابندی کریں گے، انشاءاللہ جھوٹ غیبت سے بچتے رہیں گے، انشاءاللہ نافرمانی نہیں کریں گے، ماں باپ کا ادب کریں گے، بڑوں کا ادب کریں گے، چھوٹوں پر شفقت کریں گے، بد مذہبوں سے بچیں گے، اپنی اولادوں کو بچائیں گے، اور خوش عقیدہ کے ساتھ رہیں گے، اور ہمیشہ زندگی اسی طرح گزاریں گے جس طرح ہمارے آقا نے ہمیں تعلیم فرمایا، بہت شکریہ، اللہ خوش رکھے، آباد رکھے۔